यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली कादर और कदूस नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं हूं आपका होस्ट आफताब गिल और आज मौजूद हूं मैं भाई नासिर परवेज़ की फैमिली के साथ। हमारे साथ उनके बेटे मौजूद हैं इब्राहिम साहब, और उन्होंने मैट्रिक के इम्तहान में बहुत खूबसूरत नंबर लिए हैं जो ना सिर्फ़ अपने वालिदैन के लिए फ़ख्र का बाइस हैं बल्कि अपनी मसीह कौम के लिए भी फ़ख्र का बाइस हैं। तो आइए मैं आज आपकी उनके साथ मुलाकात करवाता हूँ। सलाम भाई। सलाम जी। कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? शुक्र है खुदा का। हमें बड़ी खुशी हुई है कि आपने मैट्रिक के इम्तहान में इस साल 1049 नंबर लिए हैं, और सबसे पहले तो हम आपको आइज़क टीवी की तरफ से और सीनियर पास्टर अनवर फजल साहब की तरफ से मुबारकबाद देते हैं। खैर मुबारक। और ये सीनियर पास्टर अनवर फजल साहब की तरफ से, आइज़क टीवी की तरफ से हम आपको ये एक छोटा सा तोहफ़ा है, आप इसे कबूल करें और अपनी हिम्मत को बढ़ाते रहें, और ना सिर्फ अपने लिए, अपने घराने के लिए, अपनी मसीह कौम के लिए फ़ख्र का बाइस साबित हों। जी बिल्कुल, थैंक यू आप सबका, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे इतना इनकरेज किया। इब्राहिम साहब, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि आपके इलाका के अंदर ये दुनियापुर 26 चक है, आपके इलाका के अंदर और भी स्टूडेंट हैं जिनके साथ आपका ये कंपटीशन था और आपने 1049 नंबर लिए? जी, जैसे कि मेरे पापा एक टीचर हैं, तो उनके ही कुलीग के बेटा था एक, और उसके भी मैट्रिक में बहुत अच्छे नंबर हैं, 1034 हैं उसके नंबर, और मेरे कंपटीशन में फ़िलहाल वही था, और वो मेरे स्कूल में ही पढ़ता था, बिल्कुल मेरा क्लास फेलो, और उसी को कम्पीट किया था, बहुत खुशी हुई। आपने उसी को ही, वो आपका दोस्त भी था और आपका कंपटीशन उसी के साथ था? जी, पॉजिटिव कंपटीशन। पॉजिटिव, वेरी गुड, पॉजिटिव ही सोच रखनी चाहिए। और मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि आप किस तरह तैयारी करते थे ताकि जो हमारे सुनने वाले और नौजवान बेटे बेटियां हैं वो भी इस कुलिये को, गुर को कहूँगा मैं, ये सीखें कि किस तरह अच्छे नंबर लेके आ सकते हैं वो भी मेहनत करते हुए? जी, एक सबसे पहले तो हमारे घर का इन्वायरमेंट ऐसा होता था कि शुरू से ही स्टडी की तरफ बहुत रुझान था, और पापा वगैरह मामा हमेशा समझाते रहते थे कि पढ़ोगे तो आगे निकलोगे, पढ़ोगे तो ये सब कुछ जो भी दुनियावी आसाइशें हैं और तुम्हारा एक मर्तबा होगा। बस उसी को फॉलो किया, और फिर स्कूल से आते थे वो बस पढ़ते ही थे, उसके बाद यहाँ फिर मामा पापा के साथ काम करवा देते थे। वो भी इतना ज़्यादा काम नहीं कहते थे क्योंकि उन्हें पता होता था कि उन्होंने स्टडी करनी है, फिर इसलिए आगे बस जब तक काम ख़त्म नहीं होता तब तक वहाँ पे बैठे रहते थे, पढ़ते ही रहते थे, फिर जब काम ख़त्म होता था तभी उठना होता था। वेरी गुड। नाज़रीन, आपने सुना कि भाई अब्राहम ने बताया कि वो अपने पापा मामा के साथ काम भी करते थे, मगर अच्छी बात ये कि जब उसके मामा और पापा ने कहा कि आपने ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना है, अगर कुछ बनना है, आगे बढ़ना है तो मेहनत करनी पड़ेगी, आपको तालीम हासिल करनी पड़ेगी, और उन्होंने अपने वालिदैन का कहना माना। और बाइबल मुक़द्दस भी हमें सिखाती है, अपने माँ बाप की इज़्ज़त कर तब तेरी उम्र ज़मीन पर दराज होगी। अगर उम्र ज़मीन पर दराज होगी तो साफ ज़ाहिर है फिर कामयाबियाँ भी मिलेंगी, और ये कामयाबियों को एक सबूत आपके सामने भाई इब्राहिम की सूरत में है। तो भाई, आप अपने जैसे नौजवान बेटे बेटियाँ उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे? मैं यही कहूँगा कि हम इस मुल्क में एक मिनॉरिटी हैं, और हमें अपना मर्तबा हासिल करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा दिल लगाकर पढ़ना चाहिए, ताकि हम भी अरूज पर आ सकें। लोग यही कहते हैं कि क्रिश्चियन बच्चे हैं जी, ये इतने नहीं पढ़ सकते, ये करते हैं, वो करते हैं, पर ऐसा है नहीं। अगर हम भी मेहनत करें तो हम भी मिनॉरिटी में अपना नाम पैदा कर सकते हैं, और बस यही है कि आप दिल लगा कर स्टडी करें, और कामयाबी खुदा बाप, क्योंकि किसी की भी मेहनत को रायगा नहीं जाने देते, वो हमेशा जो भी मेहनत करता है उसको उतना ही उसका समर भी मिलता है। भाई ने बड़ा खूबसूरत मैसेज दिया कि मेहनत करें, दिल लगा कर पढ़ें, और खुदावन उसको उसका अजर देता है। कलाम मुक़द्दस में भी लिखा कि मैं तेरे हक़ को दोपहर की मानद चमकाऊंगा। जिस तरह दोपहर में रोशनी होती है और कहीं भी अंधेरा नहीं होता, आप जब दिल लगा के पढ़ेंगे, मेहनत करेंगे तो आपके हक़ को वो चमकाएगा। मेरे साथ भाई अब्राहम के वालिद साहब भी हैं, उनसे भी बात करते हैं।
جی میں ٹیچر بھی ہوں، خدمت بھی کر رہا ہوں اور کاشتکاری بھی کر رہے ہیں۔ ہاللویہ، خداوند آپ کو بہت برکت دے۔ ناظرین، بھائی ٹیچر بھی ہیں، کاشتکاری بھی کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ خدا کے خادم بھی ہیں، خدا کی خدمت بھی کرتے ہیں اور خداوند ان کو بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے۔ تو آپ بتائیں کہ آپ کے بچے نے بڑے اچھے نمبر لیے ہیں، اس خوشی کے موقع پر آپ کا کیا رد عمل ہے؟ سر تھینک یو ویری مچ۔ بڑی خوشی کی بات ہے جب بچے کامیاب ہوتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بچوں کا فرمانبردار ہونا یہ سب سے بڑی بات ہوتی ہے۔ اور ہمارے بچے جو ہیں وہ کہیں ہمارے علاوہ کہیں باہر نہیں گئے، ہمارے ساتھ ہی جاتے ہیں اور اسٹڈی میں پورا ٹائم دیتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ بائبل اسٹڈی، چرچ جانا اور صبح روٹین میں یہ دعا بھی کرتے ہیں، بائبل پڑھتے ہیں، یہ سب سے بڑی بات ہے اور خداوند نے ان کو کامیاب کیا، بڑی خوشی کی بات ہے اور یہ فخر کی بات بھی ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ آئزک ٹی وی کی طرف سے، سینئر پاسٹر انور فضل صاحب کی طرف سے، ہماری ٹیم کی طرف سے ہم آپ کو مبارکباد دیتے ہیں۔ جس طرح انہوں نے یہ پھولوں کا ایک خوبصورت تحفہ بھی بھیجا ہے، تو آپ اسے قبول کریے گا اور اپنے بچوں کو اور زیادہ علم کی روشنی میں آگے لے کر جانے کی بھرپور کوشش کیجیے گا۔ ان کی بھائی ابراہام کی والدہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، آئیں ان سے بھی پوچھتے ہیں کہ وہ اس خوشی کے موقع پر کیا کہتی ہیں۔ اسلام جی۔ اسلام جی، مجھے بہت خوشی ہوئی جب میرے بیٹے نے بہت اچھے نمبر لیے 1049، تو ہم خوشی سے ناچنے لگ گئے، کیونکہ یہ ہماری بڑی محنت تھی اور میری بڑی کوشش تھی کہ میرے بچے اس گاؤں میں ایک مثال پیدا کریں کہ ہم دونوں ٹیچر ہیں، تو ہماری کوشش تھی کہ ہمارے بچے اس گاؤں میں ایک مثالی بچے بن جائیں تاکہ لوگ ان کو دیکھ کر اپنے بچوں کو اتنی تعلیم دیں۔ اور مجھے خوشی ہے کہ یہ ہمارے ہمسائے آ کر ہم سے پوچھتے ہیں کہ آپ بچوں کو کیسے پڑھاتی ہیں، تو میں نے بتایا کہ ہم اپنے گھر کا ماحول کیسے رکھتے ہیں، ان کو اسٹڈی کا ٹائم دیتے ہیں، ہم ادھر نہیں جانے دیتے، کہیں بھی ان کو اپنے ساتھ لے کر جاتے ہیں۔ تو ہم نے شروع سے بچپن سے، میں نے اور میرے میاں نے دونوں نے مل کر ان کو پڑھایا، ہم نے کبھی ٹیوشن نہیں پڑھائی۔ خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت دے، اور آج اس خوشی کے موقع پر آپ لوگوں کی محنت جو رنگ لے کر آئی ہے، یہ دیکھیں کہ آئزک ٹی وی کی ٹیم اور سینئر پاسٹر انور فضل صاحب کی طرف سے آئیے بچے کو ایک چھوٹا سا گفٹ بھی دیا گیا پھولوں کی صورت میں، تو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ خداوند آئزک ٹی وی کو بہت برکت دے، ہمیں بہت اچھا لگا آپ ہمارے گھر آئے، آپ نے ہمارے بیٹے کا انٹرویو کیا، ہماری طرف سے، ہمارے بچوں کی طرف سے بھائی انور فضل کو بہت بہت تھینکس، اور خداوند ان کو بہت برکت دے۔ یہ ہماری دعا ہے کہ وہ ہمیشہ بڑھتا رہے اور ترقی کرتا رہے۔ تھینک یو، گاڈ بلیس یو۔ جی آپ کیا کہیں گے؟ سر انور فضل صاحب بہت اچھی خدمت کر رہے ہیں، اور جیسے کلام مقدس میں لکھا ہے کہ کونے کونے تک یسوع مسیح کا نام جو ہے وہ جب تک نہیں پہنچتا، یسوع مسیح کا آنا جو ہے وہ ابھی اس میں دیر ہے، تو بھائی انور فضل ایک وسیلہ ہیں یسوع مسیح کا نام کونے کونے تک پہنچانے کا۔ اور آئزک ٹی وی جو ہے، خداوند اس ٹی وی کو بھی اور زیادہ بابرکت بنائے، اور آپ سب کے لیے بھی تھینک فل ہیں کہ آپ نے اس مصروف وقت میں ٹائم نکالا، اور سب سے بڑھ کر جو ہے بھائی انور فضل کے لیے تھینکس کہ انہوں نے یہ پھولوں کا تحفہ بھی دیا اور ہمیں یاد کیا۔ آپ سب کے لیے بہت مہربانی، شکریہ۔ تھینک یو جی، خداوند آپ کو بھی برکت دے۔ اور آپ جاتے جاتے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ سب کا بھی شکریہ گزار ہوں، اور آئزک ٹی وی کا شکر گزار ہوں کہ وہ میرے جیسے اور بھی بچوں کو انکریج کرتے ہیں، اور اسی طرح انکریج کرتے رہیے گا، کیونکہ اسی سے پھر ہمیں اور حوصلہ ملتا ہے، پھر ہم اور دل لگا کے پڑھتے ہیں۔ اور پاسٹر انور فضل صاحب کے لیے بھی دعا گو رہتے ہیں کہ وہ اتنا خداوند کی خدمت کرتے ہیں، اور ان کے ٹی وی کے وسیلہ سے بہت سے لوگوں نے نجات پائی ہے، اور اس کے لیے بھی شکر گزار ہیں ہم خدا کے، اور آپ کا ٹی وی اور آپ سب اسی طرح پھلتے پھولتے رہیے۔ خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت دے۔ ہم بھی بہت زیادہ خوش ہیں آپ کی اس کامیابی پر، کیونکہ آپ ہمارے مسیح بھائی ہیں۔ خداوند آپ کو بڑی برکت دے۔ سر آپ کو بھی خداوند بہت زیادہ برکت دے۔ جی آپ کو بھی خداوند بہت زیادہ برکت دے۔ یہ آپ لوگوں کی محنت ہے، اور جو آپ لوگوں نے خواب دیکھا کہ
اس گاؤں کے اندر ہمارا خاندان، ہمارا گھرانہ ایک مثالی گھرانہ ہو، تو ہمیشہ ایسی ہی سوچ رکھنی چاہیے، اور آپ لوگوں نے یہ کر کے دکھایا، اور آج اس پروگرام کو یہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے، تو خداوند آپ سبوں کو بہت زیادہ برکت دے۔ جی تو ناظرین، اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، پھر ملیں گے کسی اور فیملی کے ساتھ، کسی اور مسیح بچے کے ساتھ۔ گاڈ بلیس آئزک ٹی وی، گاڈ بلیس پاکستان، گاڈ بلیس پاسٹر انور فضل۔